السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم نے قرآن میں یہ پڑھا ہے کملی والے کا رتبہ بڑا ہے, باغ جنت ہو یا عرش اعظم ہر جگہ ان کا جھنڈا گڑا ہے. ہم نے قرآن میں یہ پڑھا ہے کملی والے کا رتبہ بڑا ہے, ہے کرم مجھ پہ شاہ زمن کا, نام لیوا ہوں میں پنجتن کا. ہے کرم مجھ پہ شاہ زمن کا, نام لیوا ہوں میں پنجتن کا. رنگ لائی ہے میری وفائیں, رنگ لائی ہے میری وفائیں, مصطفیٰ سے مخدر لڑی ہے. ہم نے قرآن میں پڑھا ہے کملی والے کا رتبہ بڑا ہے, وہ محمد ہے نور خدا ہے, یہ نہ سمجھو خدا سے جدا ہے. وہ محمد ہنور خدا ہے, یہ نہ سمجھو خدا سے جدا ہے. درمیان عہد اور احمد کا, درمیان عہد اور احمد کا, میم کا ایک پردہ پڑا ہے. درمیان عہد اور احمد کا, میم کا ایک پردہ پڑا ہے. ہم نے قرآن میں یہ پڑھا ہے کملی والے کا رتبہ بڑا ہے. رات محشر